السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل گوجرانوالہ ٹی وی۔ دوستو، آج میں آپ کے لیے ایک ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ اس ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ آپ فری کال کیسے کر سکتے ہیں۔ پوری دنیا میں آپ کا نمبر بھی شو نہیں ہوگا، کسی بھی نمبر پہ آپ کال کر سکتے ہیں، چاہے وہ پی ٹی سی ایل کا ہو یا موبائل لینڈ لائن، کوئی بھی نمبر ہو آپ اس پہ فری کال کر سکتے ہیں، آپ کا کوئی بیلنس نہیں لگے گا پوری دنیا میں۔ تو دوستو، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے میں ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں، آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اور میں ابھی آپ کو موبائل کی سکرین پہ لے چلتا ہوں، جہاں پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ آپ ایک چھوٹی سی اپلیکیشن کو انسٹال کر کے۔ جی تو دوستو، ہم اپنے موبائل کی سکرین پہ آ چکے ہیں۔ موبائل کی سکرین پہ آ کے آپ نے پہلے اپنا پلے اسٹور جو ہے وہ اوپن کرنا ہے۔ اس کے بعد اس کے جو سرچ بار میں ہم نے لکھنا ہے ڈنگ ٹون۔ ڈنگ ٹون کو میں نے آلریڈی انسٹال کیا ہوا ہے، آپ نے اس کو انسٹال کر لینا ہے۔ یہ دیکھیے، اس کی 10 ملین ڈاؤن لوڈر ہیں، 4.6 اس کی بہت اچھی ریٹنگ ہے۔ آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد یہ، اگر آپ اس پہ سائن اپ کرنا چاہتے ہیں اپنے نمبر سے، اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ فری کال جو ہے اپنے نمبر سے کریں، تو آپ سائن اپ ادھر اپنے نمبر سے کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نمبر شو نہ ہو، تو آپ جس کو کال کریں وہاں پہ ان نون نمبر جائے، تو آپ کو ای میل سے یا فیس بک سے جو ہے وہ سائن اپ کرنا ہوگا۔ میں ادھر ابھی آپ کو فیس بک سے یعنی کہ ان نون نمبر سے آپ کو کال کر کے دکھاتا ہوں۔ دوستو، بہت ہی زبردست جو ہے یہ اپلیکیشن ہے، اس کی جو وائس کوالٹی ہے وہ بہت اچھی ہے۔ یہ دیکھیے دوستو، ابھی سائن اپ ہم ہو چکے ہیں۔ یہ دیکھیے، 11.50 کا جو کریڈٹ ہے نا، وہ مجھے مل گیا۔ ابھی اس میں ہم فری جو ہے کریڈٹ کیسے لینا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں۔ یہ دیکھیے، گیٹ فری کریڈٹ لکھا ہوا ہے، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہ دیکھیے، ڈیلی چیک ان لکھا ہوا ہے، آپ نے ڈیلی چیک ان پہ کلک کرنا ہے۔ اس پہ آپ چیک ان ناؤ پہ کلک کرنا ہے۔ دیکھیے، ابھی آپ کو ایک کریڈٹ اور مل گیا ہے۔ یہ ابھی ڈیلی آپ چیک کریں گے تو آپ کو ڈیلی بیس پہ ہر روز $1-3 جو ہے وہ کریڈٹ ملے گا۔ یہ لائک، فالو اینڈ ٹو گیٹ کریڈٹ، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ اب یہ دیکھیے، لائک، یہ دیکھیے، ابھی آپ کو 2 کریڈٹ اور مل گیا۔ ابھی ہمارے پاس 14.50 کریڈٹ ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیے، آئی ایم فیلنگ لکی جو ہے، آپ اس پہ کلک کریں گے تو آپ کو یہ دیکھیے 5 پیسے جو کا کریڈٹ ہے وہ اور مل گیا۔ ابھی 15 کریڈٹ ہو گیا ہمارے پاس۔ یہ چھوٹے چھوٹے ایڈ جو ہیں یہ آتے رہتے ہیں۔ آپ اس میں ڈیلی لاٹری جو ہے، یہ دیکھیے، یو ہیو کریڈٹ ٹو ریسیو، یہ دیکھیے 5 کا کریڈٹ اور مجھے مل گیا، 15.5 ہو گئے۔ اس میں یہ ڈیلی لاٹری ہے، اس لاٹری سے آپ ایپل کا واچ بھی جیت سکتے ہیں۔ اس میں اور بہت سارے گفٹ ہوتے ہیں، اس میں آپ کو کریڈٹ بہت سارا ملتا ہے آپ کو۔ تو اس سے کال کیسے کرنی ہے میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ کال کا آپشن ہے، آپ نے کال کے آپشن پہ جانا ہے، میک اے کال۔ ابھی ادھر آپ نے جس بھی کنٹری میں کال کرنی ہے، اس کنٹری کا کوڈ آپ جو ہے وہ ادھر ملائیں گے۔ یہ دیکھیے، یونائٹڈ اسٹیٹ، کینیڈا، انڈیا، ترکی، فرانس، جس بھی پوری دنیا میں جس بھی کنٹری میں آپ کال کرنا چاہتے ہیں نا، وہ آپ کو اس ادھر سے کوڈ لگانا ہوگا۔ میں ابھی آپ کو پاکستان میں ایک کال کر کے رینڈملی چیک کرواتا ہوں۔ یہ دیکھیے،